بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الاسم وباطنه إن الذين يكسبون الاسم يستجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكُرُونَ ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما وَقَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُم مِّنَ الْإِنسِ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُم مِّنَ الْإِنسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أَجَلَنَا الَّذِي أَجَّلْتَ لَنَا قَالَ النَّارُ مَثْوَاكُمْ خَالِدِينَ فِيهَا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين وكما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنت بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما زرع من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون
وَكَذَلِكَ زَيَّنَّا لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتَلَ أَوْلَادَهُمْ شُرَكَاؤُهُمْ لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ وَقَالُوا هَٰذِهِ أَنْعَامٌ وَحَرْثٌ حِجْرٌ لَا يَطْعَمُهَا إِلَّا مَن نَّشَاءُ بِزَعْمِهِمْ وَأَنْعَامٌ حُرِّمَتْ ظُهُورُهَا وَأَنْعَامٌ لَا يَذْكُرُونَ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا افْتِرَاءً لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم صفهم بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما قالوا مهتدين آج ان شاء الله ہم سورة الانعام کا درس جاری رکھیں گے لیکن درس سے پہلے چونکہ ہم اس وقت آخری عشرہ میں داخل ہو رہے ہیں تو اس عشرہ کی نسبت سے میں ایک دو باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں تاکہ جو دن باقی رہ گئے ہیں رمضان کے ہم ان سے پوری طرح سے فائدہ اٹھانے کے قابل ہو سکیں ایک حدیث صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کعب بن عجزہ سے یہ روایت ہے ایک دفعہ آپ مسجد میں تشریف لائے اور صحابہ سے فرمانے لگے کہ ممبر کے قریب قریب آ جاؤ میں آپ سے کوئی بہت ضروری بات کرنے لگا ہوں جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس ممبر کے پہلے زینے پہ پاؤں رکھا تو زور سے آپ نے فرمایا آمین پھر دوسرے زینے پہ پاؤں رکھا پھر فرمایا آمین پھر تیسرے پہ پاؤں رکھا پھر فرمایا آمین اس کے بعد آپ نے خطبہ دیا اور خطبے کے بعد صحابہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب گئے اور پوچھا یا رسول اللہ جو آج ہم نے آپ سے بات دیکھی ہے اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی اس کی کیا وجہ ہے یا اس کا کیا اثر ہے ہمارے اوپر یا ہونا چاہیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے پہلا پاؤں زینے پہ رکھا تو اللہ تعالیٰ نے جبریل فرشتہ کو میرے پاس بھیجا اور فرمایا کہ وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ مبارک مہینہ پایا اور پھر بھی اس کی مغفرت نہیں ہوئی وہ ہلاک ہو گیا اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نے 20 دن رمضان کے گزار لیے اور 10 دن باقی ہیں تو خدا تعالیٰ ہمیں اس ہلاکت سے بچائے کہ ہم رمضان کی برکتوں سے محروم رہ جائیں اور رمضان کا مہینہ اختتام کو پہنچے پھر فرمایا کہ میں نے جب دوسرا پاؤں دوسرے زینے پہ رکھا تو مجھے فرمایا گیا مجھے کہا گیا ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کیا جائے اور سننے والا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ کہے ہم عموماً تو اکثر ایسا ہی کرتے ہیں کہ آن کا صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ذکر ہو تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں لیکن اس رمضان کو ہم اگر اسی نسبت سے لیں کہ رمضان کے مہینے میں ہم نے یہ ایک یا دو عادات اپنے اندر ڈال لی ہیں اور اس کے ساتھ ہم نے اپنی آئندہ زندگی پوری بسر کرنی ہے تو میرے خیال میں اس سے بھی ہمیں بہت برکات حاصل ہو جائیں گی اور جب بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نام میں مبارک ہمارے سامنے آئے تو ہم ضرور کہیں صلی اللہ علیہ وسلم پھر فرمایا کہ تیسرا
زینے پہ جب پاؤں رکھا تو جبریل نے کہا ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے اس کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک بڑھاپے کی حالت میں آئیں اور اس کو جنت میں داخل نہ کروائیں۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسی مہینے کے اندر ہم یہ عادت بھی ڈال لیں کہ اگر ہمارے والدین زندہ ہیں تو ہم ان کی خدمت میں لگ جائیں اور ان کی خدمت کی وجہ سے ہمیں خدا تعالی جنت عطا فرما دے، اور اگر ہمارے والدین وفات پا چکے ہیں تو ان کے لیے اس قدر دعائیں کریں، اس قدر ان کے لیے مغفرت مانگیں کہ شاید ہماری آنے والی اولاد بھی ہمیں اسی طرح سے ہمارے لیے دعائیں کریں اور ہمیں بھی ہمارے لیے بھی جنت کے سامان ہو سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔